السلام علیکم، میں مظفر علی خان، یہ چنچل گڑے میں ہماری ایک چنچل گڑا ملک پیٹ ویلفیئر ایسوسیشن سوسائٹی ہے۔ 3 سال سے ہماری ایک ایمبولینس سروس چنچل گڑے کے اندر فری سروس، حیدرآباد سکندر آباد کسی دواخانے کو بھی ہم پہنچاتے، وہاں سے پیشنٹ ڈسچارج ہو گیا، اگر چنچل گڑے کو آ رہا تو چنچل گڑے کو ہم لے کے آتے۔ یہ حالات کو دیکھتے ہوئے ایک اور ایک میرے عزیز دوست کی ڈونیٹ کردہ جو ہے نا ایک ایمبولینس میرے پاس ہے، جو دواخانہ نہیں کھلنے کی وجہ سے ہمارا کسی وجہ سے ایمبولینس ویسی ٹھہری ہوئی تھی، اس کو بھی ان حالات کے اندر ہم یہ ایمبولینس بھی جو ہے نا آپ لوگوں کی سروس کے لیے لائے۔ اگر چنچل گڑے میں نہ صرف چنچل گڑا بلکہ باغے جہرا، گڈی بولی، آزو بازو، کالا ڈیرا وغیرہ کے حد تک اگر کسی کو، پیشنٹ کو، پریگننٹ کوئی لیڈیز کو، کوئی ایمرجنسی ہے، چھوٹے معصوم بچوں کو دواخانے کو لے کے جانا ہے، جینیون ہے، تو آپ اس نمبر کے اوپر 8106677755 اس نمبر کے اوپر آپ کال کریے، انشاءاللہ 15 منٹ کے اندر آپ کے مکان پہ ایمبولینس رہیں گی۔ لیکن چنچل گڑا اور اس کے آزو بازو میں برائے مہربانی دور دراز سے فون مت کریے، ہم اتنی سروس نہیں دے سکتے، اور یہ فری سروس رہیں گی۔ ہمارے ڈرائیور نہ آپ اس کو کوئی گفٹ کی شکل میں دیجئے، نہ رشوت دیجئے، وہ کچھ نہ لے گا، ان کی تنخواہ چیریٹیبل ٹرسٹ کی طرف سے دی جاتی ہے، پیٹرول بھی ہم بھراتے ہیں، کسی کو ایک روپیہ دینے کی ضرورت نہیں رہتی ہے، فری سروس ہے۔ لوگوں کو بہت سارے نہیں معلوم، اس لیے میرے کو پھر سامنے آ کے بولنا پڑا کہ چنچل گڑا اور آزو بازو کے لوگ بستی کے کال کر سکتے ہیں اس نمبر کے اوپر، 24 آور ہم سروس دینے کے لیے تیار ہیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔